अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। एक ताज़ा कलाम पेश कर रहा हूँ। कल रात और आज सुबह की तहरीर है, उम्मीद है आपको पसंद आएगी। पहले गज़ल पेश करूँगा, उसके बाद अशआर का मफ़हूम, दरपर्दा सोच और पस मंज़र के बारे में कुछ बात करूँगा। तो गज़ल पेश कर रहा हूँ। हाले दिल यूं बुरा नहीं होता, हाले दिल यूं बुरा नहीं होता, काश तू बेवफ़ा नहीं होता, काश तू बेवफ़ा नहीं होता। हाले दिल यूं बुरा नहीं होता, काश तू बेवफ़ा नहीं होता। अश्क दो चार बहा लेने से, अश्क दो चार बहा लेने से हिज्र का हक अदा नहीं होता, हिज्र का हक अदा नहीं होता। अश्क दो चार बहा लेने से हिज्र का हक अदा नहीं होता। आस ना बांध किसी इंसान से, आस ना बांध किसी इंसान से, कोई बंदा खुदा नहीं होता, कोई बंदा खुदा नहीं होता। आस ना बांध किसी इंसान से, कोई बंदा खुदा नहीं होता। इश्क का मी न बरसता दिल पे, इश्क का मी न बरसता दिल पे, गुले फरहत खिला नहीं होता, गुले फरहत खिला नहीं होता। इश्क का मी न बरसता दिल पे, गुले फरहत खिला नहीं होता। अश्के नादिम ना बहाए होते, अश्के नादिम ना बहाए होते, तेरा दामन धुला नहीं होता, तेरा दामन धुला नहीं होता। अश्के नादिम ना बहाए होते, तेरा दामन धुला नहीं होता। तू ना हो याद तेरी होती है, तू ना हो याद तेरी होती है, तू कभी भी जुदा नहीं होता, तू कभी भी जुदा नहीं होता। तू ना हो याद तेरी होती है, तू कभी भी जुदा नहीं होता। हर सवेरा उम्मीद लाता है, हर सवेरा उम्मीद लाता है, कुछ भी लेकिन नया नहीं होता, कुछ भी लेकिन नया नहीं होता। आस रख दिन खुशी के आएंगे, आस रख दिन खुशी के आएंगे, गम का मौसम सदा नहीं होता, गम का मौसम सदा नहीं होता। आस रख दिन खुशी के आएंगे, गम का मौसम सदा नहीं होता। कभी फैसल फहम ना खोता यूं, कभी फैसल फहम ना खोता यूं, गर वो आंचल गिरा नहीं होता, गर वो आंचल गिरा नहीं होता। कभी फैसल फहम ना खोता यूं, गर वो आंचल गिरा नहीं होता। हाले दिल यूं बुरा नहीं होता, काश तू बेवफा नहीं होता। जी, तो ये थी गज़ल, उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। अब अशार के मफ़हूम, दरपर्दा सोच और पस मंज़र का ज़िक्र करूँगा। गज़ल का मतलब जो है वो इस बात की निशानदेही करता है कि जब किसी शख्स के साथ बेवफाई होती है तो उसका हाल, दिल का हाल बहुत ख़राब हो जाता है। तो हाल दिल यूं बुरा नहीं होता, काश तू बेवफा नहीं होता। अगला जो शेर है वो इश्क और हिज्र के तकाज़े से मुताल्लिक़ है, के हक़ से मुताल्लिक़ है कि हिज्र का हक़, अगर इश्क सच्चा हो तो हिज्र बहुत कुछ मांगता है, सिर्फ दो चार अश्क नहीं, बहुत कुछ मांगता है, बहुत कुछ जो है दिल का हाल बुरा चाहता है और बहुत कुछ मांगता है। तो इसी के मुताल्लिक़ है कि अश्क दो चार बहा लेने से हिज्र का हक अदा नहीं होता। अगला जो शेर है वो इस गज़ल के पसंदीदा अशार में से एक है मेरा, कि इंसान जो है वो अपनी तकदीर का ग़ुलाम है, जो उसके तकदीर में लिखा है वो होता है,
تو کسی انسان کا دوسرے انسان سے امید باندھنا ایک بے معنی سا فعل ہے، کیونکہ دوسرا انسان جس سے وہ امید باندھ رہا ہے وہ خود اپنی تقدیر کا غلام ہے۔ تو اس سے متعلق ہے کہ آس نہ باندھ کسی انسان سے، آس نہ باندھ کسی انسان سے، کوئی بندہ خدا نہیں ہوتا، کوئی بندہ خدا نہیں ہوتا۔ آس نہ باندھ کسی انسان سے، کوئی بندہ خدا نہیں ہوتا۔ اگلا جو شعر ہے وہ عشق سے ہی متعلق ہے کہ عشق کی بارش جب دل کی زمین پہ ہوتی ہے تو خوشی اور فرحت کا جو ہے وہ گل کے پھول کھلتے ہیں دل کی زمین پہ۔ عشق کا می نہ برستا دل پہ، گل فرحت کھلا نہیں ہوتا۔ اگلا جو شعر ہے وہ توبہ اور ندامت سے متعلق ہے کہ جب انسان توبہ کر لیتا ہے کسی چیز سے یا اس برے کام سے کی ندامت میں اشک بہاتا ہے تو اس کا دامن صاف ہو جاتا ہے۔ توبہ کرنے سے تو خدا بھی گناہ معاف کر دیتا ہے۔ تو اس سے متعلق ہے کہ اشک نادم نہ بہائے ہوتے، تیرا دامن دھلا نہیں ہوتا۔ اگلا جو ہے وہ اس فیکٹ سے متعلق ہے کہ جب انسان کسی سے عشق کرتا ہے تو وہ جب فزیکلی ساتھ نہ بھی ہو تو اس کی یاد اور اس کے وجود کا احساس ساتھ ہوتا ہے، تو وہ شخص کسی نہ کسی فارم میں، کسی نہ کسی شکل میں ہر وقت اس کے ساتھ ہوتا ہے۔ تو ہے کہ تو نہ ہو یاد تیری ہوتی ہے، تو نہ ہو یاد تیری ہوتی ہے، تو کبھی بھی جدا نہیں ہوتا، تو کبھی بھی جدا نہیں ہوتا۔ تو نہ ہو یاد تیری ہوتی ہے، تو کبھی بھی جدا نہیں ہوتا۔ اگلے جو دو اشعار ہیں وہ ایک شعر گلہ ہے، دوسرا جو ہے وہ اس کا جواب ہے، اس امید ہے۔ پہلا شعر مایوسی ہے، دوسرا جو ہے وہ امید ہے۔ تو دونوں شعر میں سناتا ہوں۔ ہر سویرا امید لاتا ہے، کچھ بھی لیکن نیا نہیں ہوتا۔ آس رکھ دن خوشی کے آئیں گے، غم کا موسم سدا نہیں ہوتا۔ ہر سویرا امید لاتا ہے، ہر سویرا امید لاتا ہے، کچھ بھی لیکن نیا نہیں ہوتا۔ آس رکھ دن خوشی کے آئیں گے، غم کا موسم سدا نہیں ہوتا۔ آخری جو شعر ہے وہ مقطع ہے غزل کا، اور اس میں یہ بات کا ذکر ہے کہ جب انسان کسی جو ایک اور چیز ہوتی ہے کہ وہ کہتے ہیں بیوٹی لائز ان دا آئی آف دا بیہولڈر، یعنی ہر شخص کے حسن جو ہے وہ دیکھنے والے کی آنکھ میں ہوتا ہے۔ تو کوئی چیز کسی ایک شخص کو بہت حسین لگتی ہے تو دوسرے کو نہیں لگتی، اسی طرح وائس ورسا کہ دوسرے کو لگتی ہے تو پہلے کو نہیں لگتی۔ تو ہر کسی کا اپنا حسن کا معیار ہوتا ہے، اور وہ جب اس کو جو اس کے حسن کے معیار پہ چیز پوری اترتی نظر آتی ہے تو وہ پھر اپنا ہوش اور فہم کھو دیتا ہے، اس حسن کا غلام ہو جاتا ہے۔ تو وہ شعر اس طرح ہے کہ کبھی فیصل فہم نہ کھوتا یوں، کبھی فیصل فہم نہ کھوتا یوں، گر وہ آنچل گرا نہیں ہوتا، گر وہ آنچل گرا نہیں ہوتا۔ کبھی فیصل فہم نہ کھوتا یوں، گر وہ آنچل گرا نہیں ہوتا۔ جی تو یہ تھی غزل کے اشعار کا پس منظر کی درپردہ سوچ اور اس کا مفہوم۔ امید ہے آپ کو غزل پسند آئی ہوگی اور آپ نے اشعار کے مفہوم اور تشریح سے بھی لطف لیا ہوگا۔ تو اگلی غزل تک کے لیے آپ سے اجازت چاہتا ہوں اس دعا کے ساتھ کہ اللہ آپ کو خوش و خرم رکھے، آباد رکھے، بیماریوں اور آزمائشوں سے محفوظ رکھے۔ خوش رہیے، خوش رکھیے۔ اگلی غزل تک کے لیے آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔